السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہد، اسی دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل بور۔ تو جناب آج جائیں مدرسہ منڈی، مدرسہ منڈی ہفتے دے لگتی ہے جناب، اونچی استعمال بہام لگتا ہے جناب، بالکل درمیان دے وچ تے مدرسہ منڈی جناب نے مکھی چنیا پٹھے دے ریٹ چیک کرا دینا جناب۔ تے جے کوئی بھائی بھی پٹھا خریدنا چاہتا جناب تو مدرسہ منڈی دے وزٹ بھی کر سکتا جناب، باقی تو چیک کرا دینا۔ کسی کو خریدنا چاہتا جناب تو انہوں نے نمبر بھی انشاء اللہ ویڈیو تو چلتا بھی، انہوں نے نمبر تو رابطہ کر جناب خرید سکتے ہیں۔ پہلے نمبر تو جناب وکاس بھائی کے پٹھے میں وہ چیک کرا دینا، ماشاء اللہ لاڑ کھوتی ہے پٹھے جناب یہاں کو جناب چیک کرو۔ وکاس بھائی کتنے پٹھے ہیں بھیا؟ 16 پٹھے کھڑی ہیں۔ 16 پٹھے ہیں بھیا، نہ تو عمر کتنی کتنی ہے؟ جناب 10 to 11 مہینے جناب وکاس بھائی عمر دستے پہنے، باقی جناب ریٹ انہوں کا کیا کر سو وکاس بھائی؟ 21,000 فائنل کیا کر سو؟ 4 احمد کار دے سو۔ موبائل نمبر اپنا دس دیو۔ 302 7544 412 یہ واٹس ایپ نمبر جناب یہ وکاس بھائی کا، تو جناب تو نمبر سے رابطہ کر دو جناب، جانور بھی خرید سکتے ہیں۔ یہ ماشاء اللہ پٹھا جناب چیک کرو۔ چل گئے، تمہیں اگلی پارٹی کا ریٹ چیک کرا دینا تاکہ تمہیں جناب 2-4 پارٹی ریٹ چیک کرا دیے کہ تمہیں پتہ لگ جائے کہڑی پارٹی ریٹ مناسب ہے۔ تو جناب جو جانور ہی خوبصورت ہیں، اس بعد جناب دوے نمبر تے اس بھائی کو ماشاء اللہ پٹھا کھلو دیا۔ کتنے پٹھا دی لاٹ ہے بھائی؟ 7 پٹھے ہیں بھائی۔ ہاں یہاں کی عمر کتنی کتنی ستاں دی؟ عمر ہے تقریباً 12 عمر یہاں دی 12 مہینے۔ تو ریٹ کیا منگتے پے ہیں یہاں کا؟ 30,000 ہاں تو فائنل کیا کر سو؟ چل 30 تو منگتے ہیں فائنل دے ون، اگر گل تو آ گئی تو 25,000 25,000 روپئے جناب کھیری۔ یہ جناب تو نال دے نال میں کہ پٹھے کا ریٹ بھی چیک کرا دے کہ تمہیں اندازہ ہوگا کہ جناب آج مدرسہ منڈی میں مکھی جنی پٹھے کا کیا ریٹ چلتا بھی ہے، یہ جناب چیک کرو۔ اپنا موبائل نمبر ہی دس دیو لالا، موبائل نمبر 0304-7454-453 جناب بھائی کا موبائل نمبر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تھی ویڈیو مکمل اینڈ تک چیک کرنی ہے۔ آ جناب عباس بھائی کو ماشاء اللہ پٹھا دے جناب 6 پٹھا کھلوتی نہیں کو ماشاء اللہ جناب۔ اچھا کتنی 6 پہ تو یہاں کا کیا ریٹ مقصد 6 آتا؟ عمر کتنی کتنی 9-9 مہینہ دی ہے۔ 13,000 منگنے 12,000 13,000 منگتے ہیں 12,000 فائنل کر دے سو۔ ٹھیک ہو موبائل نمبر دس اپنا 0-2-3-93-96-75-850 جناب کہہ رہے کہ کار کوئی سہولت جناب پورے پاکستان میں موجود ہے، کوئی بھی خریدنا چاہتا ہے تو رابطہ کرے جناب۔ آج تیری ہیں پٹھے ہیں دونوں اور کالا جی نہ پٹھورا ہے، پٹھورے کا کیا منگتا بھی ہیں؟ 17,000 منگنا 16,000 کا فائنل ہے تو آپ اٹھ دا۔ ٹھیک جناب عباس بھائی کو موجود نے آ جناب اس بھائی کو ماشاء اللہ جناب 3 پٹھا کھلوتیا نے مکھی چین ہے جناب، تو یہاں کا کیا ریٹ منگتا بہتر یہاں کا؟
25,000 پٹھا عمر انہاں دی کتنے کتنے ہو سے عمر انہاں دی 8-10 مہینے 8-10 مہینے کو کھیریاں پٹھا کھیریاں پٹھا نے بھائی ٹھیک ریٹ 25,000 پینل کے پینل 24,000 موبائل نمبر دسا ملا دے 0318-0318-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 8
بنائی نہ پارٹی کر لی دی بڑی نمائشی پارٹی اے جناب چیک کر سکتے ہیں تسی بھائی نا کے تیرا سید نعمان ساجد جناب اس بھائی کو موجود نہیں ہے وہ تو جناب کافی جانور کھلوتے ہیں مدرسہ منڈی دے وچ باقی تو میں اسی وجہ تو ویڈیو بنائی کہ تمہیں پٹھے کا ریٹ جناب چیک کراویے کہ پٹھے کا ریٹ کس طرح چلتا بھی ہے اگر ویڈیو اچھی لگی ہوئے ویڈیو لائک کرنا چینل سبسکرائب اور دوستوں میں ضرور شیئر کرنا